Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Dr. Zia again for a new topic. Kya aap jante hain ki waqt hamare haath se nikal raha hai? Ye hamari zindagi ka ek important hissa hai. Hum sab jante hain ki time kisi ke liye rukta nahi aur hamesha aage hi badhta hai. Ghadi jo hum istemal karte hain ye sirf ek measuring device hai. Is device se pehle bhi waqt maujood tha. पुराने ज़माने में लोग सन डायल क्लाक, कैंडल क्लाक, सैंड क्लाक, वाटर क्लाक, मैकेनिकल क्लाक और पेंडुलम क्लाक इस्तेमाल करते थे. पेंडुलम क्लाक से सेकंड की पेमाइश हुई. फिर सेकंड की पेमाइश को एक्यूरेट करने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्लाक, क्वार्ट्ज क्लाक और एटॉमिक क्लाक इस्तेमाल किए गए. एटॉमिक क्लॉक सबसे प्रिसाइज और एक्यूरेट क्लॉक है जो नैनो सेकंड तक पेमाइश करता है. आखिर ये वक्त क्या है? टू स्टडी द नेचर ऑफ टाइम साइंटिस्ट स्टडी द फास्टेस्ट थिंग इन द यूनिवर्स लाइट, ताकि कायनात को समझा जा सके. और हमने वक्त तब पहचाना जब लाइट यानी रोशनी को समझे. कायनात को समझने के लिए पहला कंट्रीब्यूशन गैलीलियो का था. गैलीलियो ने ऑप्टिकल टेलीस्कोप के जरिए खला में मौजूद सयारों और सितारों का मुतालिया किया. फिर 18वीं सदी में न्यूटन ने फिजिक्स में बहुत कंट्रीब्यूशन की और ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट दिया. इसके साथ साथ उसने कहा कि टाइम इज एब्सोल्यूट, यानी वक्त मुतलक है. यानी सयारों की गर्दिश, इलेक्ट्रॉनों की गर्दिश, सेब का गिरना और ऐसे बहुत अफ़आल कायनात में अनचेंजिंगली वक़ू पज़ीर होती है. ये तमाम अफ़आल एक दूसरे को मुतासिर नहीं करती. यानी स्पेस एंड टाइम डजंट इफेक्ट ईच अदर. यानी आसान अल्फाज में न्यूटन ने कहा कि वक्त किसी और फैक्टर के असर के बगैर चलती है. उसने कहा कि टाइम इज़ यूनिवर्सल और हर किसी के लिए फिक्स है, पावो जो भी कर रहा हो. लेकिन 19वीं सदी में आइंस्टाइन ने न्यूटन की इस कॉन्सेप्ट को गलत साबित किया और बताया कि टाइम हर किसी के लिए फिक्स नहीं है. इन आइंस्टाइन ने आम लोगों को समझाने के लिए प्रेटी गर्ल एंड हार्ट स्ट्रोक का एग्जांपल दिया. यानी खूबसूरत लड़की के साथ 2 घंटे बैठना 2 मिनट लगता है, जबकि गर्म तवे पर 2 मिनट हाथ रखना 2 घंटे लगता है. यानी टाइम दूसरे फैक्टर की ज़्यादा असर होती है और हर किसी के लिए मुख्तलिफ होता है. जैसा कि पहले मैंने बताया कि टाइम को हम रोशनी के बगैर नहीं समझ सकते, लेकिन आइंस्टाइन ने बताया कि टाइम को हम रोशनी और स्पेस यानी खला के बगैर नहीं समझ सकते. यानी उसने स्पेस टाइम का कॉन्सेप्ट दिया. आइंस्टाइन ने बताया कि टाइम का गुजरना इस बात पर डिपेंड करता है दैट वेयर दे आर एंड व्हाट दे डू. आइंस्टाइन ने बताया कि स्पेस एंड टाइम दे आर रिलेटिव कॉन्सेप्ट रेदर देन एब्सोल्यूट कॉन्सेप्ट. किसी साकिन शख्स के लिए टाइम तेज़ी से गुजरता है, जबकि मुतहर्रिक के लिए टाइम स्लो हो जाता है. यानी ट्रेन स्टेशन पर बैठे शख्स के लिए टाइम तेज़ होता है, जबकि ट्रेन में सफ़र करने वाले के लिए टाइम स्लो होता है. यानी जितनी तेज़ी से हरकत होती है तो टाइम इतना स्लो होता है. यानी आइंस्टाइन ने बताया कि अगर कोई चीज़ स्पीड ऑफ लाइट से सफ़र करे तो उसके लिए टाइम रुक जाएगा. आइंस्टाइन ने टाइम डायलेशन और लेंथ कंट्रैक्शन का कॉन्सेप्ट दिया. यानी कोई भी चीज़ खला में रोशनी की रफ्तार से हरकत करे तो उसके लिए टाइम रुक जाता है और मूवमेंट की तरफ लेंथ कम हो जाती है. आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को एक साइंसदान जेम्स कुलाटा ने अपनी किताब में इस तरह बयान किया है. उसने एक स्टिक ऑफ 1 मीटर ज़मीन पर दीवार के साथ रखी और लाइट इस पर पड़ रही थी. उसने मीटर स्टिक को रोटेट किया, यानी ज़मीन से दीवार की तरफ उठाया और इसका दीवार और ज़मीन पर साए का
یعنی شیڈو کا مطالعہ کیا۔ میٹر سٹک کو زمین سے دیوار کی طرف اٹھانے سے اس کا سایہ زمین پر چھوٹا ہوتا جائے گا جبکہ دیوار پر بڑھے گا، اور دیوار سے زمین کی طرف لانے سے سایہ دیوار پر چھوٹا جبکہ زمین پر بڑا ہوتا جائے گا۔ یعنی میٹر سٹک کا دیوار یا زمین کی طرف جانے سے اس کا سایہ کم ہوتا جائے گا، یعنی لین کنٹریکشن ہوگی۔ بالکل سائے کے مثال کو قرآن شریف کے سورہ فرقان آیت نمبر 45 اور 46 میں بیان کیا گیا ہے۔ یہ بہت دلچسپ بات ہے کہ پروفیسر نے اس مثال کے ذریعے تھیوری آف ریلیٹیوٹی کو ثابت کیا۔ اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے قرآن شریف میں سائے کے ذریعے اس تھیوری کو بیان کیا ہے۔ سپیس اینڈ ٹائم کیا ہے؟ خلا کا مطلب ہے خالی، یعنی نتنگنس۔ سنسکرت میں اس کو کالا کہتے ہیں، یعنی اندھیرا۔ سپیس یعنی خلا ایک سٹیج کی طرح ہے جس میں مادی چیزیں حرکت کرتی ہیں، یعنی اس میں انرجی ہوتی ہے جس کو ڈارک انرجی کہا جاتا ہے۔ یہ ساری چیزوں کو ہولڈ کرتی ہے، وچ ہولڈ آل دا تھنگس ٹوگیدر۔ آئنسٹائن نے اپنے ٹیبل پر سپیس اینڈ ٹائم کو ریکٹینگل کی شکل میں 4-dimensional ویژولائز کیا، اور اس کے بیچ میں اس نے پلینٹ کو رکھنا شروع کیا۔ اس نے ایک بہت بڑی چیز کو سپیس ٹائم میں رکھا اور دیکھا کہ سپیس ٹائم اس چیز کے گرد کر کر گیا، یعنی سکڑ گیا۔ بڑی سائز کے آبجیکٹ کے گرد سپیس ٹائم سکڑتا ہے۔ نیوٹن نے کہا کہ سیاروں اور ستاروں کے گرد گریویٹی زیادہ ہوتی ہے۔ آئنسٹائن نے ایک اور طریقے سے بیان کیا اور کہا کہ ستاروں اور سیاروں کے قریب سپیس ٹائم کر کر جاتی ہے، اور جہاں سپیس ٹائم کر کر جاتی ہے وہاں ٹائم سلو ہو جاتا ہے۔ آئنسٹائن کے تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے ساتھ معراج کے واقعے کو ریلیٹ کیا جا سکتا ہے۔ معراج کا واقعہ دو حصوں پر مشتمل ہے، ایک ہے زمینی سفر اور دوسرا ہے آسمانی سفر۔ زمینی سفر مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک ہے، جبکہ آسمانی سفر مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہا تک ہے۔ اکارڈنگ ٹو آئنسٹائن تھیوری آف ریلیٹیوٹی، اگر کوئی چیز سپیڈ آف لائٹ سے سفر کرتی ہے تو اس کے لیے ٹائم زیرو ہو جاتی ہے، یعنی ٹائم رک جاتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری براق تھا، جو برق کی جمع ہے، یعنی ملٹیپل آف لائٹ۔ واللہ عالم کتنے ملٹیپل آف لائٹ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے ہوں گے۔ مولانا حفظ الرحمن سوہاروی فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج سے واپسی پر دروازے کی کنڈی ہل رہی تھی، یعنی اتنی مختصر لمحے میں معراج کا واقعہ ہوا تھا۔ مشرکین مکہ نے واقعہ معراج پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑایا تھا کہ بلا اتنے مختصر ٹائم میں کوئی اتنا دور جا سکتا ہے۔ آج کل کی آئنسٹائن تھیوری آف ریلیٹیوٹی نے ثابت کیا کہ یہ ممکن ہے۔ قرآن میں ہے کہ قیامت کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہوگا۔ سائنٹیفکلی یہ پاسبل ہے، یعنی ایک ایسی جگہ جہاں ایکسٹریم گریویٹی ہو تو وہاں وقت نہایت آہستہ گزرے گا۔ آج کل بلیک ہول کی اسٹڈی سے یہ ثابت ہوا کہ بلیک ہول کی گریویٹی اتنی زیادہ ہے کہ یہ ہر چیز، حتیٰ کہ لائٹ کو بھی اپنی طرف کھینچتی ہے، یعنی یہ ایک نیچرل ٹائم ٹریول مشین ہے۔ بلیک ہول کے اس پار سائنسدان بلائنڈ ہے، یعنی ان کو علم نہیں ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ ایک سائنسدان تھا، اس نے کہا کہ اگر آپ بلیک ہول میں ہو تو گھبرائی مت، اس سے نکلنے کا راستہ ہے لیکن واپس آنے کا نہیں ہے، یعنی بلیک ہول دوسرے کائنات کا دروازہ ہے۔ ٹائم ایک پیچیدہ چیز ہے، یعنی موجودہ دریافت شدہ بلیک ہول میں 1 سال گزارنا زمین کے 2 سال کے برابر ہے۔ ایسے بلیک ہول اور جگہ موجود ہے جہاں کا ایک دن زمین کے 1000 سال کے برابر ہے۔ اس سے ہم اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شاید ایسی جگہ ہو جہاں ٹائم گزرتا ہی نہ ہو، یعنی وہاں ہمیشہ ہمیشگی ہوگی، اور ہم مسلمان اس بات پر یقین رکھتے ہیں۔
हम इस दुनिया में बहुत मुख्तसर वक्त के लिए आए हैं, हमेशा रहने वाली जगह तो कोई और है जहाँ हमें जाना है।